फैज़ भाई, मेरा सवाल ये है, बच्चों की जो एज है आज अल्हम्दुलिल्लाह से जो जनरेट बच्चे छोटे थे, एक वक़्त तक घर में रखते थे हम उनको कि बाहर के माहौल से बिगड़ना ना बोल कर के घर में ही रखा जाता था। बड़ा बच्चे ग्रोथ बढ़ रही है, तो आप उनको रोक रहे हैं तो उनके माइंड में कहीं न कहीं साइकोलॉजी ऐसी बन रही है कि भाई हमारे वालिदैन हम पे बाहर जाने के लिए सख्ती कर रहे हैं, तो नेगेटिव थिंकिंग उनके माइंड में आ रही है। तो इस चीज़ को किस तरह से बच्चों को हम समझा सकते हैं? थोड़ा इस पे बात कीजिए। पहले सवाल क्या है, बच्चे जब छोटे होते हैं तो बहुत सारी बातें माँ बाप की मान लेते हैं और बाहर के माहौल के हिसाब से अगर उनको बाहर ना जाने दिया जाए, लेकिन जब वो बड़े होते हैं तो जाहिर सी बात है बाहर जा रहे हैं और अगर उनको रोका जाए तो उनमें एक नेगेटिव थिंकिंग डेवलप होती है। तो उसको कैसे हम टैकल करें वो सिचुएशन? देखिए, तरबियत जो है, बच्चों की तरबियत ख़ास तौर से एक बहुत ही हसास मौजू है, एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है और इसके ऊपर जनरली मैंने बहुत कम लोगों को बोलते हुए और बहुत कम लोगों को, उससे भी कम ज़्यादा लोगों को लिखते हुए देखा है। अरब ममालिक में तो अरबी में किताबें लिखी गई है इस पे, चाइल्ड साइकोलॉजी पर, चाइल्ड बिहेवियर पर, उनकी तरबियत पर, बच्चों की वगैरह वगैरह। लेकिन हमारे पास इंडिया पाकिस्तान में ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे पास चाइल्ड साइकोलॉजी और चाइल्ड बिहेवियर को सही करने का एक ही तरीका है, वो है चप्पल चप्पल की मार। और हम समझते हैं इससे बच्चा एकदम सही हो जाता है। पुराने क़दीम ज़माने में तो बस क्या ही हाल था, तरबियत के नाम पे जो हुआ अब बोलने की ज़रूरत ही नहीं। चप्पल हर नंबर की खाई बच्चों ने, उम्र के साथ साथ बाप की, माँ की, चचा की, पड़ोसियों की, इनकी उनकी। छड़ियाँ खाई, लठ खाई, हाँ, वो कान के पीछे चने खाए, उसे दबा के मुर्गा बने, घर से बाहर शर्ट उतार के निकाल दिया गया। ये सब देखा हमने बच्चों ने, बच्चों के साथ होता था। लोगों ने तरबियत का तरीक़ा समझा था। तो उम्मत मुस्लिमा कई ज़माने से बच्चों की तरबियत का तरीक़ा भूल चुकी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत, सहाबा की तरबियत आप देखिए, उसके अंदर मार फटकार नहीं थी। वहाँ एक शदीद मोहब्बत थी और वो मोहब्बत इतनी ज़्यादा थी कि मोहब्बत की कमी उनके लिए सज़ा थी। जैसा कोई माँ कहते मैं आपसे नाराज़ हूँ, वो उनके लिए सज़ा थी। ना कि ये कि पंचेस मार रही माँ उसको और मुँह फोड़ने के बाद ही बच्चा खाली हँस रहा खून जाते-जाते, क्यों करना है करो अम्मी, मेरे को कुछ नहीं होता, अब्बा को कुछ नहीं, अब तक तो मेरे को कब होना? हाँ? तुम मारते रहो, मेरे को कुछ नहीं होने वाला। ये हाल है आजकल, हो रहा है, लड़ाई चल रही है, हाथापाई हो रही है माँ बेटों के अंदर। बाप का तो ऐसा मामला है कि वो माँ सिर्फ दोनों को वो अर्थिंग का काम कर रही है बस। अरे अरे अरे, बस सिर्फ थोड़ा बच्चा बड़ा हो गया और उसकी हाइट वाइट बढ़ गई, 10-12 साल का, तो दोनों में झगड़ा। तो गोया बाप खुद एक कंप्यूटर बन गया बच्चे का। क्योंकि तरबियत का वो मरहले से हम गुजरे नहीं। हमने अपने बड़ों को, मैं नहीं कह रहा सब, लेकिन अपने बड़ों को वो अमल तरबियत का नहीं देखा। तो ये बात हो रही है। अब बच्चों को जब भी कोई चीज़ ना कही जाती है तो बहुत नाराज़ होते हैं। नेगेटिव थिंग, स्पेशली बाहर ना जाने, मोबाइल एक्सेस ना करने देने, स्पोर्ट्स खेलने ना जाने देने, पिकनिक को अकेले ना जाने देने, घूमने के लिए अकेले स्पॉट्स पे जाने ना देने में नाराज़गी होती है। तो ये क्यों होती नाराज़गी, मैं उसको पहले बताता हूँ आपको। वो हमारी गलत तरबियत का नतीजा होता है। जैसा मिसाल के तौर पर, इस चीज़ को आप नोट करके रखें एक दिन में, आप कितने बार बच्चों को ना बोलते हैं? आप कई ना में ये भी एक ना है, तो उनको लगता है ये यार ये आदमी कुछ करने नहीं देगा ज़िंदगी में, सिर्फ ना बोलेगा। देखिए मिसाल के तौर पर, मैं छत पे जाऊँ? नहीं। गाड़ी में बैठूँ? नहीं। कार की चाबी लूँ? नहीं। दुकान पे आपके साथ चलूँ? नहीं। मैं आज बाहर जाऊँ? नहीं। दीवार पे मैं लिखूँ? नहीं। हर चीज़ को आप यही बोल रहे हो। आप पूरा दिन देखिए, माँ बाप का सिर्फ ना है हर चीज़। अब उसमें हो रहा बाहर जाऊँ? नहीं, तो ये तो नहीं बोलने वाला ही है। तो उसकी देखिए नेगेटिव थिंकिंग उसका पार्ट ऑफ नेचर बन गया अब, क्योंकि उसने आपसे नेगेटिव अल्फाज सुने। अब आपको नहीं बोलना है। अब आप बोलेंगे मेरा बच्चा बोल रहा शराब पीऊँ क्या? तो मैं क्या हाँ बोलूँ फैज़ भाई? वो बोल रहा मैं जाके लड़कियों को हाँ बोला, आप बोल रहे हैं नहीं। अब कैसा करेंगे अपन? उसका तरीका है उसका, ह्यूमन साइकोलॉजी है, उसको समझाइए, चीज़ों को कीजिए। जैसा मिसाल के तौर पर, मैं छत पे जाऊँ? हाँ, जाओ। अभी क्या है, धूप बहुत है ना, अगर आपको धूप लगी तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। ना ही बोला आपने, लेकिन हाँ से शुरू किया उसको। उसके अच्छे ख़्यालात आए, आपके बारे में उसका थॉट प्रोसेस चेंज हुआ। फिर उसने बोला अब्बा वो कितना ख़्याल है यार मेरा, इसलिए नहीं बोले उन्होंने। पहले भी आपने नहीं इसलिए बोला होगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपने कुछ नफ़रत से उसको बोला, दुश्मनी से, लेकिन आपने रीज़न कोट नहीं किया। रीज़न कोट करना ज़रूरी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं, एक सहाबी जो बुज़ुर्ग है, एजेड है, कहते हैं अल्लाह के रसूल, जो नौजवान लड़का जा रहा है ना, मैं उससे अल्लाह के लिए बड़ी मोहब्बत करता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या तुमने उसे कोई बताया? तो कहा नहीं, कभी नहीं बताया। तो कहा जाओ बोल के आओ उसको। वो सहाबी दौड़ते हुए गए, उसकी उस नौजवान की कोई अदा, इबादत, कुछ ना कुछ पसंद थी उनको। दौड़ते हुए जाके कहा ए शख्स, मैं अल्लाह के लिए तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तो उन्होंने जवाब में कहा कि अल्लाह तुझसे मोहब्बत करे जिसके लिए तू मुझसे मोहब्बत करता है। इजहार। तो आपने ना बोला, लेकिन ना से शुरू नहीं करना है, इजहार करो पहले, क्यों नहीं। तो ना नहीं बोला आपने, हाँ छत पे तो बिल्कुल छत बनाओ तो इसलिए बच्चे जाए। क्यों बनाए? बाप कमाता तो इसलिए क्या खर्च करे, क्यों कमा रहा है? फिर ऐसा शुरू कीजिए आप। नहीं पैसे तो नहीं, गाड़ी लूँ आपकी नहीं, चप्पल पहनूँ आपकी नहीं, शर्ट दूँ आपका हाथ लगाए तो हाथ तोड़ देता तेरा मैं, फलां करूँ नहीं,
تو ایسا یہ ایٹیٹیوڈ کیا کر رہا ہے، ان کو نیگیٹیوزم پہ لے جا رہا ہے کہ ہمارا باپ نہیں بولنے والا. ان کی آپس میں کیسے بات چلتی، اب تو بک بچ جائیں گے نا نہیں ابھی میں بول دے رہا نہیں، تو اس کے بدلے آپ کیا کریں گے؟ چھت پہ تو جانا ہے، چھت بنی ہوئی اس کے لیے. دھوپ بہت زیادہ ہے، تو انشاءاللہ شام میں بھی چلتا ساتھ آپ کے. کسی کے گھر گیا، وہاں چھت پہ جانا، ان کو چھت پہ جانا، ان کو بالکل چھت پہ تو جانے کے لیے، لیکن نئی جگہ ہے نا، مجھے نہیں معلوم اس کی ہائٹ کتنی ہے دیواروں کی، آپ گر گئے تو مجھے اچھا نہیں لگیں گے، اس لیے ابھی نہیں. تو ہاں ہی بولا آپ نے، لیکن نہ بولا آپ نے، لیکن شروع دیکھیے اس کی، اس سے اس کو ہوا کہ نہیں میرا باپ محبت کرتا ہے اس لیے نہیں بول رہا. دیوار پہ لکھوں میں، لکھنے کے لیے تو بہت ساری جگہ ہے، لیکن دیوار کے بدلے اپن پیپر پہ لکھ لیں گے. نہ ہی تھا یہ، دیوار پہ نہ بولے، لیکن نہ لفظ نہیں تھا اس میں، ہاں تھا. آپ الٹرنیٹ دیتے ہوئے بات کر رہے ہیں. میں گاڑی پہ بیٹھوں، گاڑی پہ تو بیٹھ سکتے لیکن کیا ہے، سائڈ اسٹینڈ پہ لگی ہے، گر سکتی بیٹا اور آپ کو مار لگے گا. نہیں بولا آپ نے، نہیں، لیکن نہ تھا وہ، لیکن سمجھایا آپ نے ریزن کیا تھا. اب بول رہا ہوں مجھے گھر سے باہر جانا ہے، تو ابھی بھی آپ نہیں بولیں گے. بالکل گھر سے باہر تو جانا چاہیے، حلال روزی کمانے جانا چاہیے بیٹا، کام کرنے جانا چاہیے بڑوں کے، گھر سے باہر فلاں ہیں، لوگوں کی مدد کرنے جانا چاہیے فلاں فلاں. لیکن ابھی دھوپ کا ٹائم ہے، ابھی پڑھائی کا ٹائم ہے، ابھی گھر کے کام کا ٹائم ہے، ابھی ابو کا ٹائم ہے، ابھی مما کے ساتھ رہا ٹائم ہے، تھوڑی دیر بعد نکلتے ہیں. تو جو نیگیٹیوزم ہمارا ہر چیز کے نا پر ہے نا، موبائل لوں نہیں یار، یہ آدمی تو نہیں بولتا خالی، پھر ان کے اندر تھاٹ پروسیس ڈیولپ ہوتا، نفرتیں ڈیولپ ہوتی، یہ وہ تو اتنا کامن ہے وہ کہ وہ ایک دوسرے سے ایسا، ماں بیٹے اگر فری ہے، ماں بیٹی فری ہے تو ان کا ایسا آپس میں چلتا ہو، کیا بول رہے تمہارے میاں، نہیں رہتا ان کے منہ پہ خالی یہ نہیں وہ نہیں وہ نہیں، اور ابا آگے تو دم خاموش چلے ادھر، اور ماں بھی ایک دم آگے انہوں نہیں بولنے والے، چلو آگے تو نہیں. بہت ہوگا. اور یہ سب کے ساتھ ایٹیٹیوڈ ہے ہمارا، صرف یہ نہیں، بیویوں کے ساتھ بھی یہ حال ہے نا. بیویوں بولے تو ایک آدمی کی کئی بیویاں نہیں، مطلب جنرل بات کر رہا ہوں، ایک آدمی ہوگی اور ان کی بیویوں، میں وہاں جاؤں امی کے پاس نہیں، میں بازار جا کے آؤں نہیں. نہ سے کیوں شروع کر رہے آپ؟ وہاں بھی آپ بولے بالکل بازار تو جانا چاہیے، کام ہے، ضرورت ہے تو جانا چاہیے. ابھی میں کچھ اور پلان کر رہا ہوں تو آپ بعد میں پلان کر لیں، یہ طریقہ کار ہونا چاہیے. تو کیا کریں آپ، تھوڑا سا اپنے ایٹیٹیوڈ میں یا بات چیت میں فرق لائیں. کیوں نہیں جانے دے رہے اس کا ایکسپلینیشن دے. ایکسپلینیشن دینے کے بعد ان کی ضد شرارتوں کو میں نہیں کر رہا ہوں کہ پکڑ کے وہ کرے، مارنا نہیں، کبھی کبھار ان کو وہ ٹیسٹ بھی کرنے دینا چاہیے. چلو ٹھیک ہے چلتے ہیں، دیکھو میں رکتا ہوں یہاں، رک کر آپ مانیٹر کر کے بتائیں، دیکھو آپ نے وہاں جا کے اور یہ کی، یا اس نے 2 دن باہر جا کے آئے، پھر اس نے کوئی غلط چیز بولا تو آپ بول سکتے ہیں آپ باہر گئے تھے نا، میں آپ کو نہیں بول رہا تھا، دیکھو. تو اس میں خود احساس ہوتا کہ واقعی میرا باپ مجھے صحیح بول رہا تھا، میں نے نہیں جانا چاہیے تھا. واقعی میں ہمارے شوہر جو ہمیں کو بول رہے تھے نا، بہت صحیح بات تھی، ہم نے نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ تھوڑا سا مطلب صرف الفاظ کو بدلنے سے، نہ کہ بچے ریزن بتانے سے، ہر بار نہ بولیں گے، کچھ آپ ہی کیجیے. جیسا مثال کے طور پر ایک دن آپ خود بولیے، کیا کریں بیٹا آپ، میں یہ کر رہا، چلو باہر گھومنے جائیں گے. اب وہ کیا ہو گیا سر، اس کو سوچ میں ہمیشہ نہ بولتے، تو آپ کچھ چیز یہ بھی تو کیجیے نا. مطلب ایک تو ہر چیز کو نہ، اور کبھی خود سے نہیں شروع کر رہے آپ، بچہ آج گھومنے جائیں گے نہیں، کسی دن آپ جا کے بولے آج گھومنے چلو، پھر بولیں گے ارے یار بولتے ہی آپ وہ نہیں غلط سمجھ رہے ہیں ان کو. تو ہم نے تھوڑا ایٹیٹیوڈ کا وہ کر لیا. دوسرا یہ کہ ہم لوگ بچوں کے معاملے میں جو ہے نا، ان کو وہ رسپیکٹ نہیں دیتے جو رسپیکٹ وہ ڈیزرو کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ آپ کے نا کو اپنے خلاف سمجھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو رسپیکٹ دیتے تھے جو وہ ڈیزرو کرتے تھے، وہ رسپیکٹ دیتے جو وہ ڈیزرو کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو نہیں مارا، وہ ڈیزرو کرتے تھے ان کو مارا نہ جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو نہیں ڈانٹا، وہ ڈیزرو کرتے تھے ان کو ڈانٹا نہ جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو کوسا نہیں، تو بڑا ہو کے یہ بنیں گا، تو کچھ نہیں بنیں گا، کدو کی اولاد، میری اولاد تو ہے ہی نہیں ہے، فلاں ہے. انہوں نے کبھی کوسا نہیں بچوں، کیونکہ بچے جو رسپیکٹ ڈیزرو کرتے تھے وہ دی ان کو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ اور پیر زمین پہ رکھے ہوئے ہیں، جس طرح سے ایک گھوڑا وغیرہ ہوتا ہے، اور اوپر جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے بیٹھے ہوئے ہیں. صحابی آئے اور کہا کیا سواری ہے، اس سے اچھی سواری دنیا میں نہیں، کیا سواری. تو آپ وسلم کیا فرما رہے ہیں، سوار کیا اچھے بچے کو رسپیکٹ دی جو ڈیزرو کرتا تھا. خالی سواری کی تعریف مت کرو، سوار کو بھی دیکھو کون ہے بیٹھا ہوا. تو بچے کو رسپیکٹ نہیں نا جو وہ ڈیزرو کرتا تھا. تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ بچوں کو رسپیکٹ دی جائے، وہ ڈیزرو کرتے ہیں. جب آپ ان کو ویسی رسپیکٹ نہیں دیتے ہوئے ان کو نیچ، ہلکا، کمزور اور اوور پاور کرنے کی جو مینٹالٹی رکھتے ہیں، جو کہ انڈین اور پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ کی سب کانٹیننٹ کی مینٹالٹی ہے. کیا مینٹالٹی معلوم؟ بیویوں کو دھوکے رکھنا،
بچوں کو دھو کے رکھنا تو اچھے نکلتے، یہ مینٹالٹی غلط. تربیت کر کے رکھنا، تعلیم دیتے رکھنا، ان کی وہ نہیں. تو ان کو وہ رسپیکٹ ہم نے نہیں دی، نتیجتاً وہ آپ کی ہر نا کو اپنے خلاف سمجھ رہے، آپ کے ہر مشورے کو ایک دشمن کا مشورہ سمجھتے ہیں، اور یہ سوچتے ہیں کہ انہوں نے بولے نا تو اس کا اپوزٹ ہی کرنا ہے میرے کو. تو یا یہ سوچ کے بڑے ہوتے ہیں کہ ذرا بڑا ہونے دو نا تو ابا کو تب بتاؤں گا میں پھر کیا کر سکتا ہوں. یہ مینٹالٹی سے بڑے تھے. کیوں؟ تو انہوں نے وہ رسپیکٹ دیتے ہوئے باپ کو نہیں دیکھا جو ہونا چاہیے، اور یہ کمی ہے. اور ان کی رسپیکٹ میں یہ چیز بھی شامل ہے، جب ان کے ساتھ آپ غلطی کریں تو ان کو سوری بولے آپ، یہ ان کے رسپیکٹ میں شامل ہے. جس طرح سے آپ کے ساتھ انہوں نے غلطی کی تو آپ کیا بولتے؟ بولو سوری ابو کو، بولو سوری مما کو، نہیں تو پاکٹ منی بند. تو آپ کے لیے بھی کیجئے کہ میں بھی سوری بولتا ہوں بیٹا، آپ کو میرے سے غلطی ہوئی، آپ کے ڈیسیجن میں غلطی ہوئی، آپ نے اس دن بولا ہوا چلنے کا یار میں سمجھ نہیں پایا، سوری. رسپیکٹ دیجیے ان کو جو ڈیزرو کرتے ہیں، پھر وہ آپ کی ہر مشورے کو اپنے لیے خیر خواہی کا جذبہ سمجھیں گے، ورنہ وہ خلاف جائیں گے. تو بہرحال 2 باتیں جو میرے ذہن میں آئیں، ایک کہ ان کو جو ہے نام مت بولیے، یہاں سے شروع کیجیے، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ بنائیے ان کا. سیکنڈ، رسپیکٹ دیجیے جو ڈیزرو کرتے، پھر دیکھیں انشاءاللہ وہ چیزیں آپ کی سمجھیں گے جو آپ ان کو سمجھانا چاہتے ہیں. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارے ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں. جزاک اللہ.